سيرفس تشينج تا بوينت وين بسم الله الرحمن الرحيم ميچ دا دوبارہ آغاز ميچ دا دوبارہ آغاز ٹھیک ہے ویرا ویلکم اکسو تمام دوستاں کو سيرفس تشينج كاشي خمتون سا كلاب ستر جاوك يليا كلاب ونطر 80 پوائنٹ دي گیم سونا ناصر گجر مونے كاشي شاباس عمران كاشي ستاٹ 69 دا مقابلہ 80 پوائنٹ دی گیم آؤٹ بال سروس دوبارہ چینج سروس چینج تھا نا خواجہ تیمور خان سونا بیرا داجل میچ بس اے میچ جون ختم تھیندے اساں داجل پہنچو اساں ڈے اینڈ نائٹ ہے سونا جھنگے سونا مرشد عمران سروس دوبارہ چینج احسن بزدار آگن سروس تے اللہ سونے سروس ہے سونا بلال شاباش گولا کرن دی کوشش پر ناکام سونا کامی ملے 88 69 89 کاشی خان تو سکلا بیٹھا 80 پوائنٹ دی گیم سونا اچھی ایفرٹ احسن بزدار دی طرف سروس چینج جاوید اختر سلیمی ویلکم بیک مستے رہو برا علی رضا ناصر گجر ان سروس تے لیا کلب کی طرف سونے ہی سروس عمر کا این سروس دے رہا لائیو ہے كمان قاسم خان فرام علی پور ویلکم نثار حسین نتکانی جی ویرا بالکل ہی پوائنٹ سونا کاشی تونسا سروس چینج 8 9
زبي بيرا ميج بستي نوتكاني چا حيات الله تونسا شريف تھيندا پي اجن 8 9 محمد عدنان كلاچي ويلكم بيرا كمال باس ميراني برا وعليكم السلام اسامہ بن صدیق لیا کلب 69 جبکہ کاشی گھنٹوں سا کلب 68 69 88 98 80 دی گئے سونا جانے آؤٹ بال نائن آل محمد ساکب بھرا کاشی خان توسا کلب 70 جبکہ لیا کلب 69 ایک پوائنٹ دے لیڈ نال کاشی خان توسا کلب اگہائیں شاباش جنید خوصا بھائی مجھے ایک بات بھی سمجھ نہیں آئی آپ کا کلب لیا ہے لیکن آپ سپورٹس کاشی کو کرتے ہیں آپ کو مسئلہ کیا ہے کوئی بات تو ہے نہیں نہیں بھرا کوئی گال کہنی 71 69 پوائنٹ 80 دی گئے میرے بھرا صحیح كتنے بدھی ہے پھر گیم وچ اضافہ تھیا ہے پتہ نہیں کتنے پوائنٹاں دا تھیا ہے اے او دا گیم باقی رہ گیا
شاهد اقبال لغاري جي برا تھوڑا کامنٹ شو تھینا پے برا ویلکم تے گیا مرتضى پنچھی هاي ویسا گرا بہتر انتر سونا جنگے 69 72 جنید خوصا ہوں میں کوئی تھوڑی کامنٹس دی سمجھ نہیں آن دی او بات اکن سیدھی گال پوچھاں آپ کہنا کیا چاہتے ہیں بہتر انتر پوائنٹ محمد ابراہیم ویلکم تھی گیا بھرا محبتان دا بہت شکریہ جھنگی بھائی دے نال محمد بلال تیلی فام جلال پور الله اكبر مظفر شباز ویلکم ٹھیک ہے عمران خان بلوچ فرام کروڑ پکا کامن پوائنٹ فوٹ بال مکمل کروا دیا تانا نمبر لیا کلب 69 کاشی کام تو سا 72 70 72 بگا 71 72 عبد الحمید ویرا محبتان دا شکریہ سونا مار 72 72 برابر پوائنٹ سونا جنگے 73 72
صونها صونها كاشي تونسا 72 73 سيرفيس تشينج سيرفيس كاشي فانتون سوسايتي عمران خان بلوچ یار ایندی سمجھ نہیں آندی میں کو ہڑڑ بگے تھی بس گراؤنڈ چ آندے تے اسیں یار چھڑے نے ہیں رضا بھائی فرام کوٹ چھٹا ویلکم تیہتر بہتر سونا جنگی اچھا اٹیک اچھا ڈیفنس کاشی تو سب طرفوں شاباش شاباش کامی جی سن سروس چینج سروس ٹھیک ہے اوپر گٹھی پئی اپ کر رہے ہو یا آ گئی یہ ہونا ہے سونا مرشد اچھی تھیں تیہتر بہتر پوائنٹ شاباش سونا فارس بہتر تہتر سروس کا شکم تو سوسائٹ سونا پپی کامی جانی او آل سونا سونا کاشی تونسا 74 73 سونا سونا کامی ملک 75 73 کاشی خان تونسا کلا 75 لیا 73 90 دی گیم 90 اکیل پٹھان ویلکم تھی گیا محبتہ دا شکریہ شاباش 76 73 جی جی محسن خان ہڑ ہڑ بگا آؤٹ بال 77 73 سائڈ چینج کاشی خان تونسا کلب 77 جبکہ لیا کلب 73 90 دی گیم آپ کہتے جول جی میں آپ کہتے جول جی جی دلاور چوہان ویلکم آ گئے برا علی اسلام وعلیکم السلام جی میں کاشی ہوا 77 73 پوائنٹ
ਕਿਹੜੀ ਛੱਪਣ ਨੂੰ ਖਿਆਲ ਕਰੀ ਆਵੇ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਆਵੇ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਆਵੇ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਆਵੇ ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ ਤਾਂ ਲੰਦੇ ਜਾਂਦੇ ਖੱਦੜ ਪਾ ਸੋਹਣਾ ਸਾਗਰ ਸੋਹਣਾ ਕੰਮ ਮਾਹਰ ਇਮਰਾਨ ਜੀ ਸੇ ਮਾਹਰ ਇਮਰਾਨ محمد نعیم آف کراچی ویلکم برا زید برا بڑی مہربانی وستے رہو برا مرتضی پنچھی مہر مہر ہڑ ہڑ مرسل سونا مار جی سین جی جی جاوید اختر سلیمی پھر واٹس اپ کر دے سامنے شاباش سروس چینج تھی ہے پچھلا پوائنٹ ہی سروس چینج تھی گئی ہیں لگے ہو سروس تین کاشی خان تو سا اے تو دے کے نہ سونا چنگے شاہد اقبال لغاری برا ویلکم تھی گیا سلطان فاروق فرام سعودیا ویلکم محبت کا بہت بہت شکریہ 78 پوائنٹ کا شرم تو سا کمال گیم کا مظاہرہ دوہاں ٹیم طرفوں سونا کاشی سونا عمران سونا ہمارے عمران لے آ سونا پپی کامی جی سے کامی سونی گیم کھیل رہے کامی ملک فرام جلال پور جی جی نعیم خان نیمو میرے خیال چی میں پوائنٹ ہیں زہد ارائی سونا برا بیڈنا شباز لطیف سیاد ہے برا اکیل پٹھان سونا برا میچ ہندہ پہ تونسا شریف بستی نتکانی چاہ حیات والا کاشف بھائی پوائنٹ صحیح روم بھائی حسن کریم سونا برا گیم 90 پوائنٹ یوسف ماچی سونا برا تھوڑا کامنٹ نظر تے ہونا نا پے اللہ معافی دے کوئی دشمنی تے نہیں تھوڑا نال یہ کیا ہوئے ہائے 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 جی سے کامیاب یہ کامی جی میں کیا ہی بات ہے سروس چینج نائن 79 کاشی خان پاسا آج مہینہ ایک کڑیا بتا
يوسف ماشي from Dubai بيرا ويلكم اجين ٹھیک ہے کیا یہ بات ہے سونا سونا کام ہے جاتی ہوئی 80 ایجو ایجو تھوڑی کھوائے تو بھائی دا جلن میچ کرے پیچھے پڑی ہے او ختم تھی گئی کمال حوصلہ افزائی کراؤڈ دی طرفوں کامی ملک واسطے او پرانچ ختم تھی گئی کاجو عمران خان بلوچ بھرا گیم 90 پوائنٹ دی ہے شاباش سونا پوائنٹ کیا ہی بات ہے 81 ٹھیک ہے کاشی خان پونسا دے شاباش بھائی بندہ کر کے گئے ہاتھ ہی لوائی گئے بندہ ہی کر جی میں پروگرام ہے شاباش کامی من نہیں کڑے پنجتاری کانسی ہے یا چھتاری کانسی لیا دے پوائنٹ میں کنفرم کونی سونا وے مار شاید اقبال سونا میرا مار دا نا ہے مہر عمران کاشف خان تونسا کلب 76 جب سوری 81 جبکہ لیا کلب 76 81 76 سروس کاشف خان تونسا سائٹ سوہا جو نے شاباش چنگی آؤٹ بال 82 شاباش کاشی مجھے چھوڑی دے کو پتہ ان باگ بار میں
سونا چلیے شاباش سونا خورم شاباش کامل ملک سونا بہت اچھی بال کامل ملک فرام جلال پور کی والا دی طرف ہوں لا لا كاشف اي بوينت ستتر بیانسی یہ معلومات مل دی پئی ہے سونا محمد بلال 78 82 سائیڈ چینج اساں اپنے سونے ویرا سے تکی شاک ویلکم آدھے ہیں دلائے ور چھون مرشد گیم کتنے کی ہے 90 پوائنٹ کی گیم ہے ویرا اور بار 92 79 82 مرزا پنچھی جنگی بے ہونی کافی لوز ہی نہیں وجہ دے تو آونا ہویا وہ آپ ہی آونے نا اسی بھی ہاں سی سونا کاشی کیا ہی بات ہے سونا کاشی ہم تھک محنت کریں دے کاشی ہم تو سا سروس تے ماہر عمران چنگی نا کام بیانسی اسی کتنا پانی پیتا ہے جی جی سکلین سمرہ بالکل ٹھیک آتے پہ ہو جی مرشد تکی شاہ صاحب کمال ڈیفینس سوف نتحدث عن
عبدالحمید زہد بیرا فرام رحیم یار خان محبتان تھوڑیاں وستے رو کال داجل کس کا میچ نثار حسن نتکانی سوان ایڈوکیٹ کالی نہ دو ٹیم آدھا میچ میچ دا دوبارہ آغاز تھینا پہ گرا او ساو پورا تھی او وہ بات بدھے نہیں پہلی وہ لا بدھے نہیں پہلی او ساو تھی بہت دلچسپ گیم دوہا ٹیم دے درمیان سیر جو گھرے نہیں نہیں باقی خان وعلیکم السلام مانو میر جی جی مانو میر بالکل پانی لاؤنا ہے شاہد اقبال لگاری نہیں بھرا حالے دیں یو جی کوئی اپ ڈیٹ کہنی ہے گیم ودھاونا لی جی جی بھیا ان شاء اللہ بھی یہی ترائے گھنٹے مزید چل سے ملی ہے کیا کہیں بھائی جان ایک بے کامی ورسز منی گیم ریکارڈ ہم سو رہے ہیں مرشد بھائی جی سب کون فاروق گرا محمد علی سونا میرا پوائنٹ کاشی کمتوں سا بیاسی لیا اسی نوے دی گیم ہے جی جی نمان خان گرمان میرا پاور بینک مال آ رہا ہے ٹائم تک 25% پاور بینک یوز تھی چکا ہے جی داجل بھرا انہا دوہاں ٹیم آنا میچ ہے یہ مار کا سو بھی ٹھیک ہے سونا کامی ملک جی سین بہت اچھی بال کامی ملک جلال پور کی طرفوں 83-80 سو دی گیم سونا ناصر بھی جو سونا جانے چورانسی اسی رام بھائی
ball of the match kya hi baat hai سونا جنگے سونا مار کیا ہی بات ہے کمال محنت شاباش نومی کوٹ دو سروس چینج کیا ہی بات ہے مار عمران سونا ناصر گجر سروس چینج سروس دوبارہ چینج شعیب بھائی فرام ملتان ویلکم وقتاں دا شکریہ ببلو خان بلوچ عرف ببلی بلوچ فرام ایک سویچا کھڑ محبوب ویلکم میرا جی جی ببلی برا شاباش مرشد مجھے شاہ اچھا ڈیفینس شاباش جھنگے آیا کاشی چھائے بال بڑا لگا جی جی شاید لگا رہے برا تقریباً اکاسی پچاسی تقریباً دو ٹیم کے پلیئر ہی ٹائم تھکے ہوئے ہیں اکاسی پچاسی جی جی محمد فہیم برا سعودی سونا مہار ہے کیا ہی بات ہے ہاتھ لاؤ گوڑی کو برکت والی گوڑی ہاتھ لاؤ جا
سونا جاني سونا پپی دائرہ کیا ہی بات عمران بھائی پوائنٹ 2-3 گرا پوائنٹ ساکو غلط دسن ہے 82-83 پوائنٹ ہیں پوائنٹ بھی غلط دسے آنے 83 آل پوائنٹ ہیں اب کار انشاءاللہ تریاسی آل گوہاٹی ماں بہت اچھا مقابلہ کر چکے ہیں ٹائم تک سلام علیکم 84-83 مارکا فادی کیا سوچ ہے کہ کیا کرنا چاہیے لیا کلب 84 کاشی تو 83 گیم تا کمال تھی چکی ہے دوہاں ٹیم کی طرف 85-83 110 دی گیم تھی گئی گدرا سونا مہار کیا ہی بات ہے شاباش مہار کمال میں سونا سونا کامی مل ہے کیا سروس چینج سروس نے کامی مل ہے سونی سروس شاباش ولی چوار ہے منگل اٹھے تھا سونا ولی 84-85 سونا جانی پائی وال 85-85 گیم ہی اچھی تھی کھڑی ہے حال مار کا تھوڑا جواب نہیں دیتا یار گیم ڈرا تھی ہونی چاہیے کیا کرنا چاہیے گیم ڈرا بھرا 85-85 کیا یہ بات ہے بہو کمال گیم دوہاں ٹیماں دی طرفوں بھرا کمال محنت کیتی ہے دوہاں ٹیماں ہار جیت کہیں دے نصیب وچ نہیں آئی انشاءاللہ بھرا اج رات داجل لیا کلب با مقابلہ کاشی سنتوسا کلب ڈے اینڈ نائٹ میچ ہو سی اساں بھرائی تو سیدھا روانہ تھی رہتے ہیں داجل والے پاسے ان شاء اللہ بھرا آج رات لائیو میچ کرے سوں داجل دے وچ دوئیں چ یاد رکھ سو بھرا 110 پوائنٹ دی گیم تھئی ہے جہاں دے دوہاں ٹیماں 85-85 پوائنٹ کیتن کمال محنت دوہاں ٹیماں دی طرفوں ہن تاں میں تھکا کھڑا میں جیند چھڑواؤ کی میں ٹھیک ہے بھرا اجازت دسو ان شاء اللہ آج رات داجل ملاقات تھی سی بھرا دو انچ یاد رکھ سو بھرا اللہ حافظ 85-85 پوائنٹ برابر تے گیم ڈرا تھی گئی ہے بھرا اجازت دسو اللہ حافظ